بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایک دفعہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام کے ساتھ سفر میں تھے تو آپ نے صحابہ کرام سے فرمایا کہ کھانے کے لیے ایک بکری درست کر لو. تو ایک صحابی نے کہا کہ بکری کو ذبح کرنے کا ذمہ میرا, اور دوسرے صحابی نے کہا کہ بکری کی کھال اتارنے کا ذمہ میرا, اور تیسرے صحابی نے کہا کہ پکانے کا ذمہ میرا. تو پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم رحمت اللہ العالمین و خاتم النبیین حضور نے فرمایا کہ لکڑیاں جمع کرنے کا ذمہ میرا. تو صحابہ کرام نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ, یہ کام ہم بھی کر سکتے ہیں. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم رحمت اللہ العالمین و خاتم النبیین حضور نے اسی وجہ فرمایا کہ مجھے پتہ ہے یہ کام آپ بھی کر سکتے ہیں, مگر اللہ تعالیٰ کو یہ چیز پسند نہیں ہے کہ انسان اپنے ساتھیوں کے ساتھ ہو اور اپنے آپ کو اپنے ساتھیوں سے زیادہ ممتاز رکھے. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے لکڑیاں چنی. اس کے بعد میری دوسرے دعا اللہ تعالیٰ پر کر رسول سرکار رحمت للعالمین و خاتم النبیین حضور کے ساتھ ہم سبھی پر اپنا خصوصی فضل و کرم فرمائے. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں, دعا میں یاد رکھیں. اللہ حافظ.